बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, वीडियो को आगाज़ करने से पहले मैं एक चीज़ आपको बताती चलूं कि मकसद हरगिज़ आपको डराना नहीं है, खौफज़दा करना नहीं है, कोई सनसनी फैलाना नहीं है, बल्कि ये एक ऐसा अलर्ट है जो कि लाहौर समेत पंजाब भर में अलर्ट जारी कर दिया गया है। महकमा सेहत पंजाब ने इस निपा नामी वायरस के मुमकिन खतरे और फैलाव के पेश नज़र हाई अलर्ट जारी कर दिया है। जी हाँ, ये मरासला जारी किया गया है जिसके मुताबिक बाकायदा तौर पर ये कहा गया है कि बहुत एहतियात करनी है, और एहतियात इसलिए करनी है कि हमारे हमसाए मुल्क में ये वायरस जो है ये अब तेज़ी से उसके केसेस जो है वो रिपोर्ट हो रहे हैं। मैं भी आपको आगे चल के बताती हूँ कि कितने केसेस जो है वो रिपोर्ट हुए हैं, और इन केसेस के नतीजे में अभी हम कितना एट रिस्क हैं, क्योंकि हमारे हमसाए मुल्क में अगर ये वायरस आ गया है तो इसका मतलब ये है कि ये वायरस जो है खुदा न खास्ता पाकिस्तान में भी आ सकता है, और जितने भी हमसाए मुल्क हैं उनके अंदर इस वायरस के तेज़ी से फैलने के खतरात जो है वो मौजूद है। मैं भी आपको बताऊंगी कि कहाँ कहाँ पर ये वायरस जो है ये अभी फैल चुका है, क्या केसेस है, लेकिन थोड़ा सा इस वायरस की हकीकत आपको बताती चलूँ, क्योंकि निपा वायरस जो है ये अपने आप में एक ऐसा वायरस है जिसकी कोई वैक्सीन नहीं है, जिसका कोई इलाज नहीं है, जिसकी अलामात जो है वो मुख्तसर सी हैं, लेकिन अगर ये हो जाए तो इसके जो इलाज है वो बहुत ही मुख्तसर पैमाने पर है। इसके लिए कोई टेस्ट जो है वो अवेलेबल इस तरह से नहीं है। हाँ, पीसीआर टेस्ट के थ्रू पता लग सकता है कि इस वायरस ने आप पे अटैक किया है कि नहीं किया, लेकिन इसकी कोई वैक्सीनेशन ना होने की वजह से ये इस वक्त सबसे खतरनाक तरीन वायरस जो है वो गर्दाना जा रहा है। जैसा कोविड का जो टाइम था, आपको याद है कोरोना वायरस के आगाज में किस तरह से नहीं पता लग रहा था, नहीं डिटेक्ट हो पा रहा था, उसके बाद जब डिटेक्ट हुआ तो इसका इलाज नहीं था, वैक्सीनेशन जो है वो नहीं थी, और एक बड़ा तवील वक्त था जो लोगों ने बहुत ही खौफ और खतरे के साए में गुजारा था। इसी तरह अब इस नीपा वायरस के बारे में कहा जा रहा है कि कोविड के बाद ये दूसरा डेडली वायरस है, और इसमें जो केसेस जिनको ये वायरस अटैक करता है उनमें 80% तक अमवात जो है, 80 to 90% अमवात जो है वो नोट की जा रही है। मैं अब आपको जरा पंजाब के अंदर इस वायरस के हवाले से जो अहकामात जारी किए गए हैं और जो चीजें बताई गई वो बताती हूँ, फिर मैं आपको इसकी अलामात बताऊंगी और कितनी किससे एहतियात। जैसा हम कोविड में ये था कि हमें यहाँ तक कहा गया था ये एयरबॉर्न है जी, फिजा में सांस लेंगे तब भी फैल जाएगा, इस तरह की चीजें भी शुरू में आपकी मशहूर हुई थी, जिसकी वजह से लोग बहुत परेशान हो गए थे, मजमे में जाते हुए घबरा रहे थे। तो ये जो वायरस है ये मैं अलबत्ता आपको बताऊं कि ये एयरबॉर्न नहीं है, आपको फिजा में सांस लेने से नहीं लगेगा, लेकिन ये लगेगा कैसे इसके बारे में आपका जानना बहुत जरूरी है। अच्छा, अब इस वक्त महकमा सेहत का जो मरासला है उसके मुताबिक ये खतरनाक तरीन वायरस इसको करार दिया गया है, और इससे मुतासरा शख्स की अमवात 80% बताई जा रही है, और ये हमारे हमसाए मुल्क में तेजी से फैल रहा है। मैं मुरासले में से पहले आपको पढ़ के बता रही हूँ, उसके बाद मैं आपको इसके क्योर और सिम्टम्स के बारे में बताऊंगी, और इसकी अलामात कितनी तेजी से आपके अंदर जाहिर होती हैं और आप किस तरह से बच सकते हैं। अच्छा, अब ये वायरस जो है पंजाब के तमाम अजला में फौरी तौर पर एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद करने को कहा गया। वो एहतियाती तदाबीर क्या है वो भी अभी आगे बात करते हैं। जितने भी मरीज है जो मुश्तबा हो, जिनके ऊपर शक हो कि उन्हें ये वायरस हो सकता है, जल्दी से जल्दी उनका डेटा जो है वो अपलोड करने की हदायत जारी की गई है, और तमाम निजी और सरकारी हॉस्पिटल्स में इसकी गाइडलाइंस जो है वो जारी कर दी गई है। यानी कि बिल्कुल कोविड के टाइम पर जिस तरह से जो एसओपीज थे वो इसके लिए अब फॉलो किए जा रहे हैं। तमाम मरीजों की निगरानी की जाए, ये कहा गया है। शक की बुनियाद पर भी उन मरीजों को अलग रखा जाए। फिर ये कहा गया है कि इनके सैंपल्स को इकट्ठा करके पीसीआर के लिए लेबोरेटरी भिजवाना है जल्द से जल्द। और ये वायरस जो है ये बेसिकली जानवरों से इंसानों में और फिर उसके बाद इंसानों से आगे इंसानों में फैलता है, और बड़ी तेजी से एक शख्स से दूसरे शख्स को लगता है। खतरनाक वायरस का कोई वैक्सीन मौजूद नहीं है, और बरवक्त तशखीस से इलाज एहतियात करके बचाव मुमकिन हो सकता है। ये वायरस जो है महकमा सेहत के मरासले के मुताबिक वायरस चमगादड़ के दरख्त पर लगे फल खाने से, और वही फल अगर बाद में कोई इंसान खाए तो उसमें मुंतकिल हो सकता है। इसका मतलब मैं आपको बता दूं, यानी कि अगर अब आप बाजार से कोई भी फल लेकर खा रहे हैं तो कोशिश करें उस फल को बहुत बहुत अच्छे से धोइए और फिर उसको इस्तेमाल करें। हो सके तो उसका छिलका जो है वो उतार कर इस्तेमाल करें, क्योंकि ये एहतियात है जो कि आपको इस वक्त करनी है। दूसरी चीज जो है वो ये है कि आप देखिए कि जिन इलाकों में चमगादड़ें बहुत ज्यादा हैं, वो चमगादड़ें जब फलों के दरख्तों पर बैठती हैं या फलों के दरख्तों पर पाई जाती है तो उन दरख्तों को इससे मुतासर होने का बहुत ज्यादा खदशा है। तो इस चीज को इस्तेमाल जहन में रखना है, और इसलिए कहा गया है कि वही फल अगर इंसान खाए तो उसमें ये वायरस मुंतकिल हो सकता है। इसलिए तमाम शहरी जो है, इस मरासले में कहा गया है तमाम शहरी
پھلوں کو اچھی طرح سے دھو کر استعمال کریں. پلیز اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ لوگ جو ہے دیکھیں، اللہ کرے کہ یہ وائرس ادھر آئے ہی نہ. جیسے ہم نے نگلیریا وائرس کے بارے میں آپ کو بتایا تھا، نگلیریا کے بارے میں سوری آپ کو بتایا تھا، تو وہ بھی اللہ کا شکر ہے اس کے کوئی کیسز زیادہ رپورٹ نہیں ہوئے اور اس کے لیے بھی کچھ ہم نے احتیاطی تدابیر بتائی، لوگ بھی محتاط ہوئے. سملر یہ وائرس جو ہے اس کی بھی علامات جو ہے ان کے بارے میں آپ جاننے، پھلوں کو اچھی طرح سے کھائیے. جس شخص کے اندر کوئی بھی علامات پائی جائیں تو اس سے ذرا فاصلہ رکھیے. اب علامات کیا ہے اس میں؟ آپ کو ایک تو کھانسی بہت آتی ہے، سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے جس سے آپ کو کووڈ میں ہوتی ہے. اس کے علاوہ آپ کو تیز بخار ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ آپ کے نروس سسٹم پہ اٹیک کرتی ہے. یہ بیماری آپ کے برین کو ڈیمیج کرتی ہے، اس لیے اس میں دورے پڑتے ہیں، جھٹکے لگتے ہیں، دماغی حالت خراب ہونا جیسے علامات اس کے اندر شامل ہیں. اگر کسی بھی شخص میں یہ علامات پائی جائیں تو فوری طور پر ان چاہیے کہ وہ ہاسپٹل سے رابطہ کریں اور ہاسپٹل کا رخ کریں. اور اگر بروقت علاج کیا جائے تو 3 سے 4 دن میں، اگر نہ کیا جائے تو 3 سے 4 دن میں ایسا مریض جو ہے وہ کومے میں جا سکتا ہے. کومے میں جانے کے بعد اس کے واپس آنے کے چانسز جو ہے وہ بہت تھوڑے رہ جاتے ہیں. اچھا، اس کے بعد کچھ چیزیں اور ہیں جو میں آپ کو اب بتاتی چلوں، کیونکہ آپ کے لیے ان چیزوں سے ڈرنا نہیں ہے بلکہ آپ نے احتیاط کرنی ہے. ایسی حالت میں آپ کو شدید جھٹکے بھی لگتے ہیں اور اس میں یہ بیسیکلی جنوبی ہندوستان جو ہے ریاست کیرالہ، وہاں پر پہلے 2 افراد کی اس میں موت ہوئی ہے ابھی پیچھے. اس کے بعد اب بتایا جا رہا ہے کہ لیٹسٹ جو اسٹیٹسٹکس ہے وہ کہہ رہی ہے کہ 8 سے 10 لوگ جو ہے وہاں پر رپورٹ ہو رہے ہیں. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اس کے بارے میں کیا بتا رہا ہے یہ جان لیجیے، اور آگے اس کا کیور بھی آپ کو بتاتے ہیں کسی حد تک، جو کہ ابھی ڈاکٹرز بتا رہے ہیں. یہ انفیکشن جانوروں سے پیدا ہونے والی بیماری کے نتیجے میں ہے. سور اور چمگادڑ جیسے جانوروں کے ذریعے انسانوں میں داخل ہوتا ہے. یہ انفیکشن جو ہے یہ بڑا ہی خطرناک ہے اور اس دفعہ یہ پہلے بھی پھیل چکا ہے. خاص طور پہ بنگلہ دیش اور ہندوستان میں اس کا وائرس جو ہے بہت تیزی سے اٹیک کر رہا ہے. اور یہ نیپا وائرس کے ساتھ ایبولا اور کووڈ-19 وائرس بھی اس وقت دوبارہ سے ایکٹیو ہوئے ہیں. اور اس وقت یہ بیماری کی علامات جو ہے انہوں نے بتائی ہیں: بخار، سر درد، پٹھوں میں درد، قے، گلے کی سوزش بھی ہو. یاد ہوگا آپ کو کووڈ میں بھی کہا جاتا تھا گلے میں درد ہونا. یہ تمام علامات کچھ کووڈ سے ملتی جلتی بھی ہیں. چکر آنا، غنودگی یعنی بے ہوش ہو جانا، دماغی سطح میں تبدیلی آنا، آپ کو باتیں بہت زیادہ بھول رہی ہیں، اعصاب آپ کے کمزور ہو رہے ہیں. اور یہ چیزیں جو ہوتی ہیں آپ کے اندر اگر پائی جا رہی ہیں تو آپ نے اس کو بہت خیال کرنا ہے. اور اس کی کوئی ویکسین اس وقت نہیں موجود ہے، دیکھ بھال ہی کی جا سکتی ہے. بخار کے لیے پیراسیٹامول ٹائپ کی جو دوائیاں ہیں ان کے بارے میں بھی ابھی انہوں نے کچھ کنفرم ہدایات نہیں دی، وہ بھی جیسے جاری ہوں گی تو وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر لوں گی. یہ وائرس 99 میں ملیشیا کے ایک گاؤں میں نپاہ میں دریافت ہوا تھا، اس لیے اس کو نپاہ کہا جاتا ہے. اور یہ وائرس پھیلنے سے ملیشیا میں 100 سے زیادہ افراد جو ہے وہ ہلاک ہوئے تھے. اور یہ بیماری سنگاپور تک پھیلی تھی. اس ٹائم میں صرف ملیشیا کے اندر 100 لوگ ہلاک ہوئے تھے اور اس کے بعد یہ بیماری ملیشیا سے ہوتی ہوئی سنگاپور تک پھیلی تھی. بنگلہ دیش جو ہے اس میں یہ بیماری 2001 سے لے کے کئی بار پھیلی ہے اور وہاں پہ بھی کئی لوگ جو ہے اس کی وجہ سے ہلاک ہوئے. لیکن اب ہندوستان میں یہ وبا بہت تیزی سے پھیل رہی ہے. اتنے جلدی اس سے پہلے اتنے زیادہ لوگوں میں یہ کیسز پہلے کسی بار میں رپورٹ نہیں ہوئے تھے. تو اس لیے اب جتنی بھی نیبرنگ کنٹریز ہیں وہ ان میں تھوڑا یہ خطرہ پایا جاتا ہے کہ وہاں پر کچھ مطلب چانسز ہیں کہ یہ بیماری بڑی تیزی سے پھیل سکتی ہے. اور اب یہاں پہ یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ پلیز ہاتھ بہت زیادہ دھوئیے. کچھ بھی کھانے سے پہلے، آنکھوں کو ہاتھ لگانے سے پہلے، منہ کو، چہرے کو ہاتھ لگانے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو دھونے کی پریکٹس عام کیجیے. اور اس کے علاوہ جو بھی شخص بیمار ہے اس سے آپ ذرا رابطہ اپنا منقطع کیجیے. اور یہ جو خاص طور پہ چمگادڑیں اور پگز ہیں ان کو اوائڈ کیجیے، جو لوگ ان کے فارمز میں کام کرتے ہیں کئی جگہوں پہ ہوتا ہے. اس کے علاوہ ایسی ایریاز جہاں پر بیٹس جو ہے چمگادڑیں پائی جاتی ہیں ان کو بھی اوائڈ کیا جائے. اور خاص طور پہ ایسے پروڈکٹس کھانا یا پینا ان کو اوائڈ کرے جن کے اوپر یہ آپ کو شک ہو کہ بیٹس جو ہے یعنی کہ چمگادڑ جو ہے بیٹھی ہوگی یا اس ایریا میں پائی جاتی ہے. جس طرح آپ کی کھجوریں ہے اور آپ کے کچے پھل ہے، یہ سب کے سب، اور جو زمین پر پائے گئے گرے ہوئے پھل ہوتے ہیں ان سب کو استعمال کرنے سے پہلے بہت بہت اچھی طرح سے دھوئیے. اور جو لوگ بیمار آپ کو دکھ رہے ہیں یا نیپا وائرس سے آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ متاثر ہے تو ان کے ساتھ باڈیلی کانٹیکٹ کو اوائڈ کریں. اور کسی قسم کا خون کا آپ کا ایک مطلب ان کا خون لگوانا یا ان کا خون آپ کو لگے، یہ چیزیں، یا ان کا کوئی فلوئڈ، ان کا کوئی جھوٹا پانی پینا یا شربت پینا، ان چیزوں کو اوائڈ کریں کیونکہ اس سے بھی یہ وائرس جو ہے یہ بڑی تیزی سے پھیلتا ہے. یہ پرسن ٹو پرسن پھیلتا ہے اور اس کو ابھی کنٹرول کرنے کے کوئی طریقے ایز سچ موجود نہیں ہے. البتہ اس میں یہ ہے کہ آپ سرویلنس کیجئے، بہت زیادہ
جو لوگ جو ہے ان کو نظر رکھیے، اپنے فوڈ سسٹم جو آپ کے پاس پھل وغیرہ آ رہا ہے، خوراک آ رہی ہے، اس کے اوپر دیکھیے کہ وہ کہاں سے آ رہی ہے، کیسے آ رہی ہے، اور یہ تمام چیزیں ہی ہیں. ابھی اس وقت اس کا کوئی علاج موجود نہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اس بارے میں مزید انفارمیشن سے بھی آپ کو آگاہ کروں گی. یہ مراسلہ بھی میں نے آپ کو پڑھ کے سنا دیا جو کہ حکومت پنجاب کی طرف سے جاری کیا گیا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.